آواز نہیں آواز نہیں خاموشی تلاوت ہو رہی ہے تلاوت ہو رہی ہے تلاوت ہو رہی ہے بھائی تلاوت ہو رہی ہے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمنت بالله صدق الله العظيم السلام علیکم محمد جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا اللہ یا رحمان یا رحیم رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب آمین ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين يا الله يا رحمن يا رحيم
یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین اللهم ارزقنی شهادت فی سبیلک واجعل موتنی فی بلد حبیبک وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد اللهم استرنا بسترک الجمیل اللهم استرنا بسترک الجمیل اللهم استرنا بسترک الجمیل اے ہمارے پاک پروردگار عز و جل، اے مالک و مولا تیرے کرم تیری توفیق تیری عطا سے ہم نے اپنے مسلمان بھائی کو مدفن کیا، مولا یہاں کھڑے ہو کر کلمہ شریف پڑھا، اے مالک و مولا عز و جل یہاں پر سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کی گئی، مولا درود پاک پڑھا گیا، ذکر و اذکار کیا گیا، مولا ہمارا تمام نیک اعمال کو قبول فرما لے، ہمارے اعمال میں جو کمی پیشی رہ گئی مولا اپنی رحمت سے معاف فرما دے، اے مالک و مولا ان تمام نیک اعمال کا ثواب پیارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، اے مالک و مولا تمام انبیاء المرسلین تمام صحابہ و صحابیات تمام بزرگان دین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، اے مالک و مولا خصوصا بالخصوص یا اللہ یہ ہمارا بھائی جو ہمارے ملک پر یا اللہ قربان ہو گیا، یا اللہ اس شہید کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما، قبر کی منزل آسان فرما، قبر کو جنت کی کیاریوں میں سے کیاری بنا، قبر پر کروڑ ہاں کروڑ رحمتوں کا نزول فرما، یا اللہ ان کو میرے آقا کا پڑوس نصیب فرما، آمین آمین نصیب فرما، آمین مولا ہمیں بھی سچ گوہ بنا، آمین نیک بنا، مولا عبادت کی لذتیں عطا فرما، آمین کو مولا ہمارے بھائی نے پاکستان کی خدمت کرتے ہوئے جان دی، یا اللہ ہمیں اپنے ملک کے لیے جان دینے کی توفیق عطا فرما، ملک کی بقا کے لیے خیر و عافیت کے لیے لڑنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمارے ملک کی خیر فرما، مولا یا اللہ جوان بچے یا اللہ اپنے باپ کے سائے سے محروم ہو گئے، مولا ان کے گھر والوں کو صبر عطا فرما، مولا ان کے گھر والوں کو صبر عطا فرما، مولا ان کے بھی بچوں کو صبر عطا فرما، مولا صبر پہ خوب اجر عطا فرما، اے مالک و مولا اے پاک پروردگار، اے مالک و مولا میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یا اللہ امتی تھے، یا اللہ جو بندہ ملک کے لیے جان دے وہ بھی شہید ہے، یا اللہ شہید کا رتبہ ملا پھر ملک کے لیے جان دی، مولا ان کو کروٹ کروٹ جنت کی نعمتیں عطا فرما، اے مالک و مولا ہمارے حاضرین میں سے جو بھائی ہاتھ اٹھائے کھڑے ہیں ان سے تعلق رکھنے والے والدین میں سے ننہال میں سے تدہال میں سے سسرال میں سے جو ایمان کی حالت میں رخصت ہو گئے ان سب کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما، مولا ہمارے ارشد بھائی کی والدہ کو صبر عطا فرما، مولا ہمارے بھائی کی والدہ کو صبر عطا فرما، مولا ہمارے بھائی کی والدہ کو صبر عطا فرما، یا اللہ عز و جل مالک و مولا ہم نے جو مانگا ہمیں عطا کر، جو نہیں مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہے وہ بھی عطا کر، مولا ہمارے ملک پر خیر فرما، مولا ہمارے ملک کی سرحدوں کی حفاظت فرما، مولا جو ہمارے ملک کی حفاظت کے لیے کوشاں ہے مولا ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، مولا ہم سب کو بار بار حج کی سعادت نصیب فرما، بار بار میٹھا میٹھا مدینہ دکھا، ایمان و عافیت میں آقا کے جلووں میں آقا کے قدموں میں شہادت کی موت نصیب فرما، جنت الفردوس مدفن بنے، جنت الفردوس میں اپنے مدنی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما، میں کیوں کہوں یہ عطا ہو وہ عطا ہو بس اتنا عطا ہو میرے گھر بھر کا بلا ہو، مٹی نہ ہو برباد پسے مرگ الہی جب خاک اڑے میری تو مدینے کی ہوا ہو، آمین ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے قسم مجبور کی، آمین اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جب تم واپسی ہو یا اللہ نگاہوں میں ہو جلوہ مصطفیٰ، لب ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔